बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 20 जून 2023 बरोज़ मंगल 2 ज़िलहज के मुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें आपके लिए लाते हैं इन्फो टीवी। तमाम ऑथेंटिक आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करेंगे पहली खबर के साथ। मुतासरीन की मदद के लिए डोनर कॉन्फ्रेंस सऊदी अरब की तरफ से सूडान की हमायत का इरादा। सूडान में जंग से मुतासरा लोगों के लिए इमदादी सामान की फराहमी के हवाले से पीर 19 जून से पेरिस में वर्चुअल डोनर जो कॉन्फ्रेंस है उसका इनेकाद किया गया है। याद रहे कि 15 अप्रैल से 2 फौजी ग्रुप्स में शुरू होने वाली लड़ाई में अब तक कई हलाकतें हो चुकी हैं। बड़ी तादाद में लोगों को नकल मकानी भी करना पड़ी है, जबकि 5,28,000 अफराद ने मुल्क भी छोड़ा है। इससे पहले भी कई बार फ़रीक़ैन के दरमियान जंग बंदियाँ हो चुकी हैं, जिस पर अमल दरामद नहीं हो सका था। प्राइवेट इदारों के मुलाजमीन के लिए 4 दिन की छुट्टी। सऊदी अरब के निजी और गैर मुनाफे बख्श इदारों के मुलाजमीन को ईद उल अज़हा पर 4 दिन की छुट्टी देने का ऐलान किया गया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक निजी इदारों के मुलाजमीन की छुट्टी का आगाज़ मंगल 27 जून से होगा। वज़ारत ह्यूमन रिसोर्सेज ने कहा कि कानून मेहनत की शिक नंबर 24 पर अमल करते हुए हफ्तावार और ईद की छुट्टियों का ख्याल रखा जाएगा। वाज़ेह रहे कि पीर 19 जून को यकम ज़िलहिज्जा थी, जबकि ईद उल अज़हा मंगल 28 जून को होगी। सऊदी अरब का आज़मीन हज के लिए सड़कें ठंडी रखने का मंसूबा। सऊदी अरब ने आज़मीन हज के लिए सड़कें ठंडी रखने का मंसूबा बना लिया। अल अरेबिया न्यूज़ के मुताबिक सऊदी अरब में मुक़द्दस मकामात पर सड़कों और तारकूल की सतहों को ठंडा करने के लिए नई रोड कूलिंग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल शुरू कर दिया गया है, जिसका आगाज़ जमरात में रमी के इलाके से हुआ। सऊदी पब्लिक रोड अथॉरिटी, बल्दियात, देही अमूर और वज़ारत हाउसिंग और कई मुतल्लिका हुकाम ने इस टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल के लिए इश्तराक किया है। बताया गया है कि पब्लिक रोड्स अथॉरिटी ऐसी रिसर्च और अमली तजर्बात पर तैयार करने पर काम कर रही है, जिनसे सड़क इस्तेमाल करने वालों के तजर्बे को बेहतर बनाया जा सके। ये तजर्बा सड़क के जो शुबे हैं उसकी हिकमत अमली के मकासद को हासिल करने में मददगार हैं। पब्लिक जो रोड अथॉरिटी है उसके सड़क की पायदारी बढ़ाने पर मज़ीद तजर्बात भी जारी हैं, जिनका मकसद मोहल्लों और रहायशी इलाकों में टेम्परेचर को कम करना, इमारतों को ठंडा रखना और इसके अलावा मौसमियाती जो तब्दीलियाँ हैं उसके असरात को कम करना है। इस हवाले से सऊदी अरब में सड़कों के लिए जनरल अथॉरिटी ने वज़ारत बल्दियात, देही और अमूर हाउसिंग के इश्तराक से कूलिंग एसफॉल्ट सर्विसेज का तजर्बा करना शुरू कर दिया है, क्योंकि सड़कें दिन के वक्त दर्जा हरारत जज़ब करती हैं जो बाज़ औक़ात 70 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच जाता है, और साइंसी तौर पर सड़कें उस वक्त जो है वो गर्मी रात के वक्त दोबारा छोड़ती हैं, जो एक साइंसी रुझान का बायस बनती हैं, जिसे हीट आइलैंड फेनोमेनन कहा जाता है। यह सूरत हाल तवानाई की खपत और फ़ज़ाई आलूदगी में जो है इजाफे का बायस बनती है। हरम मक्की में फ़ोटोग्राफ़ी के लिए हदायत जारी कर दी गई। सऊदी अरब ने हरम मक्की शरीफ व मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में फ़ोटोग्राफ़ी से मुतल्लिक अहम हदायत जारी कर दी। तफ़सीलात के मुताबिक सऊदी अरब की वज़ारत हज ने हज के दौरान हरम मक्की और मस्जिद नबी में फ़ोटोग्राफ़ी के हवाले से चंद हदायत जारी की हैं, जिनके ज़रिए वज़ारत हज ने आज़मीन पर जोर दिया कि वह हज के बाबरकत मौके से फ़ायदा उठाएँ और नेक अमाल पर तवज्जो दें। इस सिलसिले में वज़ारत हज ने स्मार्ट जी राब्तों की वेबसाइट ट्विटर पर जारी एक बयान में कहा कि मनासिक हज की अदायगी के दौरान तस्वीर खिंचवाते वक्त चंद आदाब को मलहूज़े खातिर रखा जाए, ताकि दीगर आदमीन को आपके इस समझ की वजह से किसी किस्म की परेशानी का सामना न करना पड़े। इस हवाले से आज़मीन हज के लिए जारी हदायत में कहा गया कि ज़्यादा देर तक खड़े रहने से गुरेज करें, हाजियों के रास्ते से दूर रहें, ट्रैफिक में रुकावट पैदा करने का बायस मत बने, दूसरों की राजदारी के मुकम्मल एहतराम को भी यकीनी बनाया जाए। मालूम हुआ है कि सऊदी अरब के हुकाम ने कहा कि 7 लाख से ज़ायद आज़मीन हज मदीना पहुँच चुके हैं। गुज़श्ता दिन आने वाले ज़ायरीन की कुल तादाद 29,090 थी। शेख डॉक्टर यूसुफ बिन मोहम्मद बिन सईद खुतबा उर्फ़ा देंगे। हरमैन इंतज़ामिया ने कहा कि इस साल शेख डॉक्टर यूसुफ बिन मोहम्मद बिन सईद खुतबाए उर्फ़ा देंगे। सबक वेबसाइट के मुताबिक इंतज़ामिया ने कहा कि ऐवान शाही ने मंजूरी दे दी है। वाज़ेह रहे कि शेख डॉक्टर यूसुफ बिन मोहम्मद बिन सईद सरबराह जो उलमा कौंसिल के रुकन हैं, जबकि मशहूर हरम के इमाम और ख़तीब शेख बंदर बुलेला को एहतियाती तौर पर इमाम मुकर्रर किया गया है। हरमैन शफ़ा इंतज़ामिया के सरबराह शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने सऊदी क़यादत का शुक्रिया अदा करते हुए शेख यूसुफ बिन सईद को मुबारकबाद पेश की है। ख्याल रहे कि तीसरी सऊदी रियासत के दौर में गुज़श्ता 100 साल के दौरान 14 ख़तीबों ने यौम उर्फ़ा का खुतबा दिया है।
بایو ٹیشو پرنٹ جو ہے اس کرنے کے عمل کے ذریعے جدید تکنیک کے ذریعے عورت کو جو ہے وہ چھاتی کی شدید خرابی سے بچا لیا۔ جدہ کے ایک خصوصی مرکز میں ایک طبی ٹیم نے چھاتی کی شدید خرابی میں مبتلا مریض کے لیے انسانی ٹیشوز کو 3D میں پرنٹ کر کے جدید آپریشن کیا۔ میڈیکل ٹیم کے لیڈر پلاسٹک سرجری کے کنسلٹنٹ ڈاکٹر ممدوح عبدالعزیز اشی نے وضاحت کی کہ انسانی ٹیشو پرنٹنگ تکنیک پلاسٹک سرجری، جلنے اور جلد کی بحالی کے شعبے میں جدید ترین بین الاقوامی ٹیکنالوجیز میں سے ایک ہے۔ انہوں نے کہا کہ مریض چھاتی میں شدید خرابی کا شکار تھا اور زخم کو بند کرنے کی کئی کوششیں ناکام ہوئی تھیں اور مریض کے ایک ہی جسم کے ٹیشو کو اہم ٹیشو پرنٹ کرنے کے لیے استعمال کیا گیا، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اہم ٹیشو پرنٹ کا آپریشن کے اندر استعمال کیا جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ کورین کمپنی راکٹ کے ساتھ مل کر ٹیشو پرنٹنگ کے لیے سعودی کوریا کا مرکز قائم کرنے پر کام جاری ہے۔ دہشت گردی میں ملوث سعودی شہری کو سزائے موت پر عمل درآمد۔ سعودی عرب کے مشرقی ریجن کے حکام نے پیر کو ایک سعودی شہری کو موت کی سزا پر عمل درآمد کر دیا۔ دہشت گردی میں ملوث ہونے کا الزام ہے۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق وزارت داخلہ نے بیان میں کہا تھا کہ سعودی شہری مسلم بن احمد بن مسلم ایک دہشت گرد تنظیم سے منسلک تھا جو سیکیورٹی اداروں کو مطلوب تھا۔ سعودی ڈاکٹروں نے 90 سالہ انڈونیشی عازم حج کی جان بچا دی۔ سعودی عرب مکہ مکرمہ کے ہیرا جنرل ہسپتال کے ڈاکٹر ایک 90 سالہ انڈونیشی عازم حج کی زندگی بچانے میں کامیاب ہو گئے۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق ہیرا جنرل ہسپتال کی معالج ٹیم نے بتایا کہ انڈونیشی عازم حج کو معدے میں شدید درد کے عالم میں ہسپتال لایا گیا۔ اسے مسلسل قے ہو رہی تھی اور کھانے پینے سے قاصر تھا۔ طبی عملے نے انڈونیشی شہری کے متعدد ٹیسٹ کیے، پتہ چلا کہ بڑی آنت پھٹ جانے سے خون میں زہر پھیل گیا ہے۔ فوری طور پر نگہداشت کے شعبے میں منتقل کیا گیا۔ آپریشن کیا گیا تو پتہ چلا کہ پیٹ میں پیپ ہے۔ بڑی آنت میں 2 سینٹی میٹر سوراخ بھی تھا۔ پیٹ کی صفائی اور بڑی آنت سوراخ بند کر کے زخموں کا علاج کیا گیا۔ اب انڈونیشی عازم حج کی حالت خطرے سے باہر ہے، اسے ہسپتال میں رکھا گیا ہے۔ جاپان سے عازمین حج کی مکہ مکرمہ روانگی۔ عازمین حج کے 4 گروپوں میں شامل تقریباً 150 عازمین حج کی سعادت حاصل کرنے کے لیے ٹوکیو سے مکہ مکرمہ روانہ ہوئے۔ عرب نیوز کے مطابق جاپانی شہری یا وہاں رہنے والے ایشیائی شہری عالمی وبا کورونا کے خاتمے کے بعد حج کے لیے روانہ ہونے والے پہلے قافلے میں شامل ہیں۔ اس قافلے میں شامل زیادہ تر انڈونیشیا، ملائیشیا، پاکستان اور دیگر ایشیائی ممالک کے عازمین ہیں، جبکہ جاپانی شہری بھی ان گروپوں کے ساتھ حج کے لیے روانہ ہو رہے ہیں۔ ٹوکیو سے زیادہ تر عازمین ہفتے اور اتوار کو روانہ ہوئے، جبکہ آخری گروپ پیر کو روانہ ہوا۔ جاپان کے دارالحکومت ٹوکیو سے عازمین حج کی بکنگ ایمریٹس ایئر لائن اور قطر ایئر لائنز پر کی گئی تھی۔ مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے اس کو 5 ڈگری تک جو ہے وہ ٹھنڈک۔ مسجد نبی میں زائرین کے لیے گرمی سے تحفظ کا ذریعہ۔ مسجد نبی کے امور کے لیے جنرل پریزیڈنسی کی ایجنسی نے کئی ذرائع تیار کیے ہیں۔ زائرین کو موسم گرمی سے بچانے کے لیے اس میں اپنا حصہ ڈالنے کے لیے انتہائی مؤثر ایئر کنڈیشننگ سسٹم ان میں سے ایک ہے۔ چونکہ ایئر کنڈیشننگ کے لیے سینٹرل اسٹیشن کا رقبہ 70,000 مربع میٹر پر ہے اور اس میں دنیا کا سب سے بڑا واٹر کولنگ کنڈیشن ہے وہ شامل ہے، اور اس میں 6 ریفریجریٹرز ہیں۔ ایک ریفریجریٹر کی گنجائش 3,400 ٹن ہے اور پانی ٹھنڈا کرنے کا درجہ حرارت 5 ڈگری سیلسیس تک پہنچ جاتا ہے، اور اسٹیشن سے موصول ہونے والے پانی کو درست طریقے سے ہارمونک اور آٹومیٹک طریقے سے تقسیم کرنے کے لیے جدید ترین ٹیکنالوجیز استعمال کی جاتی ہیں۔ عسیر کے علاقے میں مغرب میں واقع کینا کے مرکز میں شدید بارش ہوئی، جس کے نتیجے میں وادیاں اور چٹانیں بہہ گئیں، کھیتوں میں پانی بھر گیا۔ بارش کی صورتحال نے رہائشیوں کو حیرت انگیز مناظر اور طوفانی بارشوں سے لطف اندوز ہونے کا موقع دیا، جس کی تصاویر اور ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ ٹورزم ڈیولپمنٹ فنڈ نے الحسین انویسٹمنٹ کمپنی کے ساتھ ایک تعاون کے معاہدے پر دستخط کیے ہیں تاکہ سعودی عرب میں ٹورزم کے منصوبے تیار کیے جا سکیں۔ ٹورزم ڈیولپمنٹ فنڈ نے عبداللہ الحسین انویسٹمنٹ کمپنی کے ساتھ تعاون کے ایگریمنٹ پر دستخط کیے۔ سعودی عرب کی مملکت میں سیاحت کے متعدد منصوبے تیار کرنا، سیاحت کے لیے قومی حکمت عملی کے مطابق بنیادی ڈھانچے کو مضبوط بنانا، انہیں جدید طرز پر بنانا، 2030 میں سیاحوں کے دوروں کی تعداد کو تقریباً 100 ملین تک بڑھانے میں تعاون کرنا شامل ہے۔ تعاون کے معاہدے میں سعودی عرب کے مختلف خطوں میں سرمایہ کاری کے منصوبوں کی ترقی اور تعمیر کے لیے ایک اور منصوبہ اور عمل کا طریقہ کار شامل ہے۔ پیرس فیسٹیول میں ریاض ایئر لائن کی شرکت۔
نئی سعودی ایئر لائن ریاض ایئر پیرس ایئر لائن فیسٹیول میں شریک ہے جو 25 جون تک جاری رہے گی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق ریاض ایئر کا طیارہ فیسٹیول میں شرکت کے لیے پیرس پہنچ گیا۔ فیسٹیول میں شرکت کا مقصد ویژن 2030 کے مطابق ریاض کو عالمی سیاحتی مرکز بنانے میں سلسلے میں ہے، اور اطلاعات کے مطابق ریاض ایئر 2030 تک 100 سے زیادہ اسٹیشنز میں خدمات فراہم کرے گی۔ پیرس فیسٹیول میں ریاض کی شرکت سے ٹورسٹ اور شرکاء کو نئی ایئر لائن کی سروسز کے بارے میں متعارف کروایا جائے گا۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں پیر 19 جون کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں کمی دیکھنے میں آئی۔ 21 کیرٹ 1 گرام سونا 206.24 ریال میں فروخت ہوتا رہا۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونا 235.71 اور 1 گرام جو 22 کیرٹ سونا ہے وہ 216.06 ریال میں دستیاب رہا۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔